کیرن یہ بات صحیح ہے کہ ہم ایک خدمت خلق کا چھوٹا سا کام کر کے, ایک خدمت خلق کی ہم ایک چھوٹی سی خدمت انجام دے کے ان ننھے بچوں کے چہروں پر ایک چھوٹی سی مسکراہٹ لا سکتے ہیں. تو بس ہماری یہ کوشش ہے کہ ہم ہمارے طرف سے اس ہمارے خوشی کے دن پہ ایک ننھے بچوں کے لیے ایک خدمت خلق کا کام کر کے ان کے چہروں پہ ایک چھوٹی سی خوشی لا کے دیں. یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم سب کو, آپ کو, میرے کو, ہم سب کو کچھ نہ کچھ ایک اچھا کام کرتے رہنا چاہیے. اور ایسا ہے, ایک کہاوت ہے کہ جب ہم کچھ اچھا کرتے ہیں تو اس کے بدلے میں ہمیں اچھا ملتا ہے. یہ ہر مذہب یہ سکھاتا ہے کہ ہمیں اچھائی کرنی چاہیے. ہر مذہب, چاہے آپ مسلمان ہو, اسلام ہو, ہندوازم ہو, کرسچینٹی ہو, ہر مذہب ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہمیں کچھ اچھائی کرنی چاہیے. اور جب ہم یہ کہاوت سنتے ہیں کہ اچھائی کرو گے تو اچھائی کے بدلے میں ہمیں اچھائی ملے گی, میرا یہ بھی ماننا ہے صاحب, جب ہم اچھائی کرتے ہیں اور ایک صاف نیت سے, ایک اچھے دل سے, نیک نیت سے کام کرتے ہیں تو اچھائی کے بدلے میں اس دنیا میں ہی ہمیں اچھائی بھی ملتی ہے اور آخرت میں بھی ہم کو اس کا اجر ملتا ہے. تو بس ایک اجر کی نیت سے ایک چھوٹا سا خدمت کا ہم کام کیے ہیں ہماری خوشی کے دن پر, آ کے مدرسوں کے بچوں کے ساتھ ہم وقت گزارے ہیں, کیک کاٹیں اور انہیں ایک چھوٹا سا تحفہ ہمارے طرف سے. ٹھیک بھی نہیں ہے, ذرا ادھر دیکھو, ہلو.